لگ رہے ہیں تین چار دنوں سے, تو میں اسے اسٹارٹ کروں گی. پہلی خبر یہ ہے کہ جب پشتو تحفظ موومنٹ کا کانوائے لاہور پہنچ رہا تھا تو کریک ڈاؤن ہوا اور ہمارے سیاسی کارکنان گرفتار ہوئے. اس پہ ہم مشکور ہیں پنجاب حکومت کی کہ اس نے ہمارے تحریک کو دوام بخشا, لوگ مزید نکلے, جتنا جبر کریں گے اتنا لوگ نکلیں گے, جتنا دباؤ گے اتنا لوگ نکلیں گے. دوسری خبر یہ تھی کہ ہمارے پشاور کے خٹک صاحب نے, کور کمانڈر نے کہا منظور پشتین ہمارا بچہ ہے, ہم بچے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ہم منظور پشتین ہمارا لیڈر ہے, وہ مذاکرات کرے گا, ہم اس کی بات مانیں گے, وہ جس رخ لے گا ہم کھڑے ہوں گے. مائک اوپر کرے تھوڑا. اچھا, کہتے ہیں منظور پشتین کو, منظور پشتین کے ساتھیوں کو اسیر بناتے ہیں, جبر کرتے ہیں, گرفتار کرتے ہیں. پھر یہ کہتے ہیں, تیسری خبر یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے غیر ملکی فنڈنگ, ترا دے سے ترا چھ نا یار, محنت کشوں کا کوئی ملک نہیں ہوتا, محنت کشوں کا کوئی ملک نہیں ہوتا, محنت کشوں کا کوئی ملک نہیں ہوتا. پشتون یا اگر محنت کش ہے, پنجابی اگر محنت کش ہے, تو ان کو آپ نے تقسیم کیا ہے, ان کی جڑت کو تقسیم نہ کرے. ہم ایجنٹ ہیں محنت کشوں کے, ہم ایجنٹ ہیں دبی ہوئے قوموں کے, ہم ایجنٹ ہیں خواتین کے, ہم ایجنٹ ہیں پشتونوں کے, ہم ایجنٹ ہیں بلوچوں کے. سیاسی اسیران کا اسی شہر میں لاشیں گرائی گئی, حبیب جالب جیسے لوگ بلوچ سیاسی کارکنان کو قتل کیا, آج بھی لطیف جوہر کینیڈا میں چلا گیا, کس وجہ سے؟ 50 دن وہ لڑکا بیٹا رہا اپنے ساتھیوں کی بازیابی کے لیے, آج بھی ماما قدیر وہاں بیٹھا ہوا ہے اس امید سے کہ اس کا بیٹا پلٹ گیا ہے, مگر ہم تاریخ ریپیٹ ہونے نہیں دیں گے. جو ماضی میں ایسا انسان ہم نے خامیاں کی, ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیا, اس کا ازالہ ضروری ہے. اب ہم ہر کریم کو نکالیں گے, ہر بلاول کو نکالیں گے, ہر بچے کو نکالیں گے. ٹرمینالوجی گرکھنڈ پر سب کچھ کر رہا ہے, اس کے خلاف کھڑے ہو. یہ سیاست کو
کسی کے پاس امریکی سٹیزن شپ نہیں ہے، جن کے پاس ہوتا ہے وہ یہاں حکمرانی کر کے پاس جاتے ہیں۔ ہم یہی مقابلہ کریں گے، جان کی قیمت پہ، سر کی قیمت پہ، اور سینے کی قیمت پہ، قیمت پہ، کیونکہ یہ آزادی سب کی آزادی ہے۔ یہاں محنت کش بہت تنگ آ چکے ہیں، ان کا چہرہ زرد ہے، ان کا روزگار تباہ ہے، ان کی حالات خراب ہے، غریب بتدریج غریب ہو رہا ہے۔ ابھی پرسوں 2000 کو ادھر ہی مارا، ابھی ہم نے 8 دھرنا دیا اور برادر الافغان کے یہی کریم سارے لوگ ہمارے ساتھ تھے، 8 بیٹھے ہوئے تھے ہمارے ساتھ۔